बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने ब्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, कमेंट्स बॉक्स में लोग पूछ रहे हैं 2 दिन की गैर हाजिरी क्यों थी, तो उसकी खिदमत में ये अर्ज करना है कि सेहत की खराबी की वजह से दांतों में कोई तकलीफ थी जिसका इलाज करवा रहा था, उसकी वजह से आपसे बातचीत नहीं हो सकी। बड़ी अहम खबरें इस दौरान मेरे पास आई। बड़ा ही अहम जो है वो वाकया कल लाहौर हाई कोर्ट में हुआ कि इमरान रियाज के वकील ने क्या हरकत की लाहौर हाई कोर्ट में, इसके बारे में भी आपसे बात करनी है। और आपको ये भी बताना है कि इस वक्त मियां बीमार शरीफ सऊदी अरब में क्या कर रहे हैं, क्या रिस्पांस मिला है उनको मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से, जो कि सऊदी अरब के वली अहद हैं, और क्या वहां पर खेल खेला जा रहा है, क्या बातें हो रही हैं, क्या सियासत हो रही है, लंदन वापस आ रहे हैं। इस बारे में बड़ी एक ब्रेकिंग न्यूज है मेरे पास कि मियां बीमार शरीफ आइंदा चंद रोज में पाकिस्तान में होंगे या फिर लंदन आ जाएंगे। ये एक अहम खबर आज के व्लॉग का हिस्सा बनाना है। लेकिन ये सारी बातें करने से पहले इमरान रियाज के वकील का लाहौर हाई कोर्ट में क्या रवैया था जिस पर जजेस भी हैरान हो गए, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताना है कि आखिर इमरान रियाज के वकील मियां इशफाक अंजुम ऐसा क्यों कर रहे हैं, किसके कहने पर इस किस्म के बयानात दे रहे हैं, बल्कि रोस्ट्रम पर खड़े होकर ये बातें कर रहे हैं जो कि एक वकील के शायाने शान नहीं है। असल कहानी क्या है, कौन करवा रहा है और किसके कहने पर यह किया जा रहा है, और इमरान रियाज का मामला कहां तक पहुंचा है, ये सारी बातें आज के व्लॉग का हिस्सा हैं। लेकिन नाजरीन, इससे पहले कि मैं आपको सऊदी अरब से बड़ी अहम खबर दूं कि मियां बीमार शरीफ को क्या जवाब मिला है पाकिस्तान जाने के बारे में, सबसे पहले आपसे यही गुजारिश करनी है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, क्योंकि इस वक्त हम बने हुए हैं अवाम की आवाज, पाकिस्तान की आवाज, इमरान खान की आवाज। इमरान खान के हवाले से भी बड़ी अहम खबर है। इमरान खान ने सारे जो राज हैं वो खोलने का ऐलान कर दिया है, परखचे उड़ा दिए हैं, इन रातों की नींदें हराम कर दी हैं। न्यूट्रल की थोड़ी सी एक वीडियो क्लिप के बाद न्यूट्रल जो है इतने अपसेट हुए हैं कि बार बार इमरान खान को टेलीफोन किए जा रहे हैं, लेकिन हमारे जराये ये बता रहे हैं कि इमरान खान ने अब सबके नंबर जो है वो ब्लॉक कर दिए हैं, और आइंदा 48 घंटों में इमरान खान ने कितना बड़ा सरप्राइज देने वाले हैं। इतनी बड़ी कौम खुशखबरी सुनने वाली है कि आप सब भी हैरान हो जाएंगे। नाजरीन, इससे पहले कि मैं इमरान रियाज के गुज़श्ता रोज लाहौर हाई कोर्ट में वकील के मामले पर बात करूं, आपको इसी सिलसिले में एक लतीफा सुनाना है जो मिसाल के तौर पर है। जिस तरह से इमरान रियाज के वकील ने लाहौर हाई कोर्ट में रवैया रखा, उसके बारे में एक लतीफा मेरे जहन में आया जो मैं आप तक शेयर करना चाहता हूं। और वो ये है कि एक शख्स ने अपने किसी दोस्त को कहा कि यार, कल मेरे साथ बड़ा अजीब वाकया हुआ। उसने पूछा क्या हुआ, उसने कहा मैं जंगल में जा रहा था, रात का अंधेरा था कि अचानक शेर आ गया। तो उसने कहा फिर आपने क्या किया? उसने बोला कि मैंने दौड़ लगाना शुरू कर दी। दोस्त ने पूछा फिर? तो उसने कहा शेर ने भी दौड़ लगाना शुरू कर दी। दोस्त ने पूछा फिर? तो उसने कहा कि फिर मैंने तेज दौड़ लगाना शुरू कर दी। और शेर ने? उसने कहा शेर ने भी तेज दौड़ लगाना शुरू कर दी। जब तीसरी मरतबा उसके दोस्त ने पूछा फिर क्या हुआ, तो उसने कहा यार, पहले मैंने एक गलत दस, ये पंजाबी जबान है जिसका मैं बाद में आपको उर्दू तर्जमा, क्योंकि लोग कहते हैं कि पंजाबी ज्यादा समझ नहीं आती। उन्होंने कहा पहले एक गलत दस, तू एने मेरे को सवाल कर रहे हैं कि शेर ना की होया, फिर की होया, तू मेरे नाल है कि शेर दे नाल है, यानी तू मेरा हमायती है कि शेर का हमायती। नाज़रीन, ये लतीफ़ा मुझे इसलिए याद आया कि कल लाहौर हाई कोर्ट में मैंने अपनी जिंदगी का सबसे अजीबो गरीब वकील देखा, जो कि खड़ा होकर इमरान रियाज की वकालत करने की बजाय जजेस को ये यकीन दहानी करा रहा है कि इमरान रियाज जो है वो कुछ कानूनी पेचीदगियों की वजह से बाजियाब नहीं हो रहे, अनकरीब उनको जो है वो सामने ले आया जाएगा। अब बड़ी अजीब बात है कि मियां इशफाक अंजुम, जिनके बारे में पीटीआई के कुछ कारकुनान ने ये इल्जामात लगाए थे कि वो शायद किसी चमक का जो है वो उसका उनको सामना है, और किसी किस्म की वो उनकी जो सोच है वो बदल दी गई है, और वो भी अनकरीब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। ये इल्जामात पीटीआई के कारकुनान ने लगाए थे, कुछ रोज कबल ट्विटर पर मैंने देखे थे, और इसकी अभी तक कोई तरदीद नहीं आई। मियां इशफाक अंजुम ने गुज़श्ता रोज लाहौर हाई कोर्ट में इमरान रियाज बाजियाबी केस के सिलसिले में दलाइल देने की बजाय और जजिस को ये बताने की बजाय कि अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई है,
یہ کہا کہ عمران ریاض جو ہیں ان کو کچھ قانونی پیچیدگیوں کی وجہ سے بازیاب نہیں کرایا جا سکا، وہ آئندہ چند روز میں دور ہو جائیں گی تو عمران ریاض کو بازیاب کرایا جا سکے گا۔ ناظرین، جو لوگ قانون کے نقطوں کو سمجھتے ہیں وہ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ مدعی کا وکیل تو ہمیشہ مخالف پارٹی سے تند و تیز سوالات کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ میرا جو یعنی جس کا وہ کیس لڑ رہا ہے، جیسا کہ عمران ریاض ہیں، وہ کہاں ہیں، مسنگ ہیں، کہاں چلے گئے، کیوں نہیں آ رہے، کیوں نہیں سامنے لایا جا رہا، بلکہ وہ وکیل خود ہی ججز کو یہ یقین دلا رہا ہے کہ عمران ریاض کو چند روز میں بازیاب کر لیا جائے گا۔ ان کے راستے میں یعنی ان کی بازیابی کے راستے میں کچھ قانونی پیچیدگیاں ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ کس قانون کے تحت عمران ریاض کو گرفتار کیا ہوا ہے، کس قانون کے تحت عمران ریاض کو جو ہے غائب کیا گیا ہے؟ جب قانون کے تحت گرفتار ہی نہیں کیا گیا، کسی قانون کے تحت ان کو جو ہے وہ محبوس ہی نہیں رکھا ہوا، حبس بے جا میں رکھا ہوا ہے، تو عمران ریاض کے وکیل میاں اشفاق انجم ہائی کورٹ کو یہ یقین دہانی کیوں کرا رہے ہیں کہ کچھ قانونی پیچیدگیاں ہیں؟ میرے ذرائع ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں، میرے ذرائع بھی کہہ رہے ہیں، رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز کے ایک رپورٹر نے آج تک اس بات کی کہیں سے تردید نہیں آئی کہ میں نے پہلے دن یہ کہا تھا، پہلے روز عمران ریاض کی گمشدگی کے بعد یہ کہا تھا کہ عمران ریاض کو اسلام آباد کے قریب ایک مقام شاہدرہ میں لے جایا گیا ہے، اور شاہدرہ پاکستان کا عقوبت خانہ کہا جاتا ہے، بدترین مقام ہے جو پاکستان کا گوانتانامو بے بھی کہلاتا ہے، اور وہاں پر جس قسم کا تشدد کیا جاتا ہے وہ دہشت گردوں کے لیے ہوتا ہے، عام شہریوں کے لیے نہیں ہوتا۔ لیکن عمران ریاض تو جرنلسٹ تھے، صحافی تھے، ان کو وہاں کیوں لے جایا گیا؟ اور ابھی تک جیو فینسنگ جو ہے ان کی یہ نہیں بتا سکی کہ عمران ریاض جو ہیں لاہور سے اسلام آباد کے قریب قائد اعظم یونیورسٹی کے قریب شاہدرہ کے مقام پر کیسے پہنچے، اور شاہدرہ میں کیا ایسا جگہ ہے جو کہ جیسا کہ لاہور میں لوگ چڑیا گھر کہتے ہیں، اب چڑیا گھر سے بھی بڑھ کر ایک علاقہ ہے شاہدرہ۔ شاہدرہ میں کیسی جگہ ہے جہاں پر عمران ریاض کو لے جایا گیا؟ میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ ان سے مس ہینڈنگ ہو گئی اور عمران ریاض کو کوئی نہ کوئی نقصان پہنچ چکا ہے، جو کہ میں نے دیکھا نہیں ہے، ذرائع کے حوالے سے بتا رہا ہوں۔ لیکن مجھے یہ بڑی حیرت ہوئی کہ میاں اشفاق انجم کو یہ سارے واقعات اپنے ذرائع سے تصدیق کرنے کی بجائے ہائی کورٹ کو یہ یقین دہانی کرانے کی کیا ضرورت پیش آ گئی کہ عمران ریاض کے بازیابی کی راہ میں چند رکاوٹیں ہیں؟ یہ بات تو مدعی کے مخالف وکیل کو کہنی چاہیے، آئی جی پنجاب کو کہنی چاہیے، یا وہ ادارے جو عمران ریاض کی بازیابی کی تحقیقات کریں ان کو ہائی کورٹ کو بتانا چاہیے۔ عجیب بات ہے۔ میاں اشفاق انجم صاحب، میں آپ سے یہ سوال پوچھتا ہوں، اور یہ سوال پیدا بھی ہو چکا ہے کہ آپ کس بنا پر یہ سارے معاملات کو اس طریقے سے ہائی کورٹ کے سامنے پیش کر رہے ہیں؟ میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ میاں اشفاق انجم مشکوک شخص ہے، اور اس کی جو مطلب اس کی نیک نیتی پہ پی ٹی آئی کے کارکنان بھی ٹویٹ کر چکے ہیں، اور میں تو یہ نہیں کہتا، میں تو کہتا ہوں میاں اشفاق انجم انتہائی اچھے وکیل ہوں گے، لیکن ان کی وکالت کا جو انداز میں نے دیکھا ہے وہ میں نے اپنی 40 سالہ صحافت کی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ کورٹ رپورٹنگ بھی کی ہے، کرائم رپورٹنگ بھی کی ہے، لیکن آج تک مدعی کے وکیل کو عدالت کو یقین دہانی کراتے نہیں دیکھا کہ میرا مدعی جو ہے وہ بحفاظت ہے اور جلد ہی بازیاب ہو جائے گا، بلکہ الٹا دوسرے وکیل کو سوالات کرنے کی بجائے اس طرح کی وکالت میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی۔ میں نے کچھ قانونی ماہرین سے بھی بات کی تو انہوں نے بھی اس پر بڑی حیرت کا اظہار کیا کہ میاں اشفاق انجم جو کئی روز سے چورن بیچ رہے ہیں، جو عمران ریاض کی بازیابی کا چورن بیمہ ان یوٹیوبرز کے حوالے سے بیچ رہے ہیں، جو ہر روز عوام کو یہ کہتے ہیں کہ ان قریب خوشخبری آ گئی، بڑی خوشخبری آ گئی۔ حقائق کیوں نہیں بتاتے؟ اس لیے کہ حقائق بتانے پہ زبانیں کاٹ دی جاتی ہیں، حقائق بتانے پہ گردنیں توڑ دی جاتی ہیں، حقائق بنانے پہ ننگا کر کے مارا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے۔ اس لیے حقائق نہیں بتاتے، ڈرتے ہیں، خوفزدہ ہیں، اور ان اداروں کے کہنے پہ ان کی زبان بول رہے ہیں جنہوں نے عمران ریاض کو چھپا کر کہیں رکھا ہوا ہے، یا پھر خاکم بدہن ان کو کوئی نقصان پہنچا چکے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ساری صورتحال۔ اب آتے ہیں ذرا میاں بیمار شریف کے سعودی عرب کے دورے کے بارے میں۔ بڑی اہم خبر آج میرے مسلم لیگ نون کے ذرائع سے ملی کہ میاں صاحب چند روز میں لندن واپس آ رہے ہیں، کیونکہ ان کا اب یہ جو معاملہ ہے پاکستان جانے کا وہ لٹک گیا ہے، اور ٹائیں ٹائیں فش، پنجابی میں ایک بات کہتے ہیں، نہاتی توتی رہ گئی نک تے مکھی بہ گئی، یعنی کہ نہائے دھوئے رہ گئے اور پارٹی میں جانے سے محروم ہو گئے۔ اب تو پارٹی جو ہے عمران خان نے شروع کرنی ہے، اور عمران خان نے اپنے خطاب میں یہ کہا بھی ہے کہ اب میں سب کو ننگا کروں گا، اب میں زبان کھولوں گا، اب میں بولوں گا، چاہے آپ جتنی مرضی ملٹری کورٹس بنائیں،
انہوں نے کہا کہ لائیں ملٹری کورٹس، کہاں ہے ملٹری کورٹ، میں بولوں گا، اور جب عمران بولے گا تو پھر سب کی بولتی آگے، آپ خود سمجھدار ہیں۔ عمران خان پاکستان کی پہچان ہے، آنے والے خوشحال پاکستان کا نام ہے، اور عمران خان ہی وہ شخصیت ہے جو پاکستان کو اکانومی کے اس گرداب سے نکال سکتی ہے۔ پاکستان زندہ باد۔